डॉक्टर राशिद नकवी साहब, जिस तरह सीनियर लीडरशिप को टारगेट किया गया है नई आने वाली क़यादत पर, आपका जो अभी मैं मौक़िफ़ सुन रहा हूँ, समझ रहा हूँ, आप कह रहे हैं ज़्यादा उस पर इम्पैक्ट नहीं है, लेकिन ये ज़रूर होगा कि पर्सनैलिटी का डिफरेंस होता है। कुछ लोग बहुत पोलाइट होते हैं, ज़रा उनका एक डिफरेंट स्टाइल होता है चीज़ों को डील करने का, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करते हैं। कुछ बहुत हार्डकोर, बहुत हार्श होते हैं, बहुत हार्डकोर पोजीशन ले लेते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन ले लेते हैं। सो क्या इस तरह की पर्सनालिटीज़ आने से चेंज नहीं आएगा? क्योंकि बिल्कुल इंसानों के मिजाज पर भी डिपेंड करता है, उनकी ट्रेनिंग पे भी डिपेंड करता है। तो ज़रा इस पर भी कमेंट कीजिएगा। और ये जो हमारे दोनों आपके पैनलिस्ट हैं, उनका ये ख्याल है कि ईरान फर्दर प्रेशर में जाएगा अगर ये वॉर प्रोलॉन्ग होती है तो। जी, मैं अर्ज करता हूँ कि एक तो ये कि जो बात हुई ना कि बड़ी शख्सियात के जाने से एक नुकसान होता है, इससे तो कोई दूसरी राय नहीं है कि यकीनन उससे फर्क पड़ता है, एक खिलाफ पैदा होता है। लेकिन देखना यह है कि जो खासकर मोराल की बात की गई है, जब ये लीडरशिप अवाम के अंदर मौजूद होती है ना, बस अभी कुछ रैली के अंदर तो पूरी दुनिया ने देखा, इसके अलावा भी यहाँ पे जो इक़दामात होते हैं, रात दिन सिलसिला यहाँ पे चल रहा है, अवाम रोड्स में, ये सारी बड़ी लीडरशिप जो है वो खुद मसला रिजानी और प्रेसिडेंट और स्पीकर, ये सारे लोग अवाम के अंदर मौजूद होते हैं, यानी जिसे कहते हैं ना घुल मिल के रहते हैं। इसलिए ये कहना कि अवाम के अंदर अवाम का मोरल डाउन हो जाएगा कि इस तरह के लोगों की हिफाजत नहीं हो सकी, कि उन्हें सिक्योरिटी फराहम हो सकी, तो ये यहाँ पे वो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब वो देखते हैं ये तो हमारे साथ हैं, जैसे हमारे इर्द गिर्द धमाके हो रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द जो है वो ब्लास्ट हो रहा है, हमला हो रहा है, तो हमारे साथ हैं, किसी वक्त जो है वो हमारी तरह अवाम की तरह शहीद हो सकते हैं, तो ये फौरी असर मोरल डाउन वाला तो नहीं होता। दूसरा जो इशारा किया उन्होंने कि उससे ईरान जितना आगे बढ़ेगा, मसाइल बढ़ेंगे, जंग के नुकसान होते हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन ये देखना चाहिए कि अगर ये जंग रेजिस्ट ना करते तो क्या होता, अगर ये मिसाइल टेक्नोलॉजी इनके पास ना होती तो क्या होता, अगर वो ट्रंप के कहने पे फौरन सरेंडर हो जाते और हर चीज प्लेट में रख के पेश कर देते, तो उसके नतीजे में क्या सूरत हाल ईरान के अंदर पेश आती और आइंदा की जो हुकूमत होती वो किस तरह की मुश्किलात से दो चार होती। तो एक तो ये कि जंग में उलझाया गया है, जंग मुज़ाकरात के दौरान शुरू हुई है, जंग का सिलसिला ऐसे आलम में शुरू हुआ है कि ईरान तो हर तरह की बात करने के लिए, यानी हुकूमत पे अब कोई एतराज नहीं कर सकता, ना ईरानी अवाम कर सकती है, ना आलमी बरादरी ये कह सकती है कि ईरान ने जंग छेड़ी है। ईरान का मौके बड़ा वाज़ेह था कि हमारा जो एटमी प्रोग्राम है वो पुरान है और IAEA इसको साबित कर रही है। हमारा मिसाइल का प्रोग्राम हमारा दिफाई हक है, पूरी दुनिया को अपने दिफाई डॉक्ट्रिन बनाने का हक है, हमें भी इसी तरह का हक है। और हम मुज़ाकरात से भी नहीं भागते, हम लॉजिक के तहत आपके साथ बैठते हैं, जहाँ कहीं बैठते हैं हम बैठने के लिए तैयार हैं। तो लिहाजा अवाम के सामने ये हुकूमत सुरखरू है इस लिहाज से कि उसने हर दो महाजों पे बहुत अच्छे अंदाज से मुकालमा किया है, अपनी चीजों को पेश किया है, अपने लॉजिक को पेश किया। अब तीसरी बात यह है कि आइंदा के उन्वान से या जो अभी मिसाइलों की तादाद कम हुई है, अभी तक जो यहाँ के मीडिया के जरिए से या यहाँ की जो फौजी शख्सियात हैं या इस शोबे से मुतल्लिका जो लोग हैं, वो कहते हैं कि चूंकि हमारा डॉक्ट्राइन ही मिसाइल टेक्नोलॉजी पे था, तो हमने इसकी कमियत और कैफियत यानी तादाद और इसकी क्वालिटी को हम इस सतह पे लेके गए हैं कि हम एक लंबी जंग कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास वाहिद हथियार ही यही है। हमने दिफा ही इसी से करना है, हमने अटैक भी इसी से करना है। तो अब भी यहाँ पे जो अमूमी तौर पर मीडिया में चीजें आ रही हैं वो है कि अभी भी हमारे पास एक बहुत बड़ी तादाद मिसाइलों की मौजूद है और हम मुकाबला करेंगे। बल्कि आप जो इस शोबे के एक्सपर्ट हैं वो देखेंगे कि अभी सिजील कल पहली दफा इस्तेमाल हुआ है एक नया मिसाइल, और इसी तरह कासिम सुलेमानी के नाम से एक मिसाइल भी जो है वो भी बिल्कुल आज या कल जो है ना दोबारा पहली दफा इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब है कि इनके अंदर अभी वैरायटी भी है और उस वैरायटी को वो शो भी कर रहे हैं। और जो तादाद कम हुई है उसके बारे में एक अच्छी दलील दे रहे हैं। वो कहते हैं जी पहले मरहले में हमने उनके जितने जो रेडार सिस्टम था, उनका जो फार्ड था या उनका जो पेट्रियाट था, हमें उन पे ज्यादा अटैक करना होता था और उससे बचाने के लिए हमें यक वक्त बड़ी तादाद में जो है वो मिसाइल फायर करने पड़ते थे। अब वो काफी हद तक वो रुकावटें दूर हो गई हैं, तो अब हमने अपनी तादाद को कंसंट्रेट कर लिया है, फिक्स कर दिया है, जहां हम चाहते हैं वहां पे हम टारगेट कर रहे हैं। दूसरा जो आपने हुर्मुज़ की बात की है हमारे साथी ने,
تو ابنائے ہرمز کے عنوان سے تو آپ امریکی پریزیڈنٹ کے بیانات سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ اس وقت کیا صورتحال ہے، اور امریکہ خود وہاں پہ بڑے بڑے بحری بیڑوں کے باوجود بھی اپنے آپ کو اتنا جسے کہتے ہیں محدود سمجھ رہا ہے کہ وہ دوسرے ملکوں سے، حتیٰ اپنے مخالف ملکوں سے، یہ چائنا سے جب اس نے مدد مانگ لی ہے تو اس سے آپ کیا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنا ہرمز کو کھولنے کے لیے اس کی فوجی طاقت، نیوی کی طاقت، یا جو اس کا ایک بہت بڑا روب اور دبدبہ تھا ان بڑے بڑے بحری جہازوں سے اور جنگی بیڑوں سے، تو وہ تو اس وقت عملی طور پہ ان کے اپنے بیانات سے یہ بات یہاں ہو رہی ہے کہ یہ صورتحال ایسی نہیں ہے کہ جیسے ٹرمپ جب چاہیں گے جو چاہیں گے وہ خطے میں کرتے رہیں گے اور کوئی ریزسٹنس نہیں ہوگی۔ رائٹ بریگیڈ صاحب، یہ جو ابھی ڈاکٹر راشد نقوی صاحب بات کر رہے ہیں، عباس عراقچی جو ان کے فارن منسٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہمارے ہاں اگر شہادتیں ہوں یا اس قسم کے واقعات ہوں، تو کوئی سسٹم پر فرق نہیں پڑتا، وہ اپنی جگہ پر پیرالل کام کرتا رہتا ہے۔ اب جو یہ بات کر رہے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز والی، نیٹو اور جو دوسرے الائز ہیں، امریکن پریزیڈنٹ نے اسٹریٹ آف ہرمز کو کھلوانے کے لیے کوشش کی، بٹ دے ڈینائڈ، انہوں نے ریفیوز کر دیا۔ ملیٹریلی امریکہ کے لیے کتنا بڑا سیٹ بیک ہے، اور اتحادیوں کے بغیر وار تھیٹر میں امریکہ کو کیا ہرڈلز آ سکتی ہیں؟ اور جو بات ابھی ڈاکٹر راشد نقوی بھی کر رہے ہیں کہ امریکہ کی تو پوزیشن خود اس میں بڑی کمزور ہو گئی ہے اسٹریٹ آف ہرمز والے پہ۔ پھر میں ایمبیسڈر صاحب آپ کی طرف بھی یہ سوال لاؤں گا، لیکن وہ ذرا مختلف ہے جو یہ ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں کہ یہ جنگ امپوز کی گئی ہے، یہ جنگ اب وہ نہ لڑتے تو کیا کرتے؟ پہلے بریگیڈ صاحب آپ ذرا اس پہ کامنٹ کیجیے گا۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ بالکل ڈیفینیٹلی امریکہ کے لیے بہت امبیرسنگ ہے، اور خاص طور پہ الائٹ تھے، نیٹو کو دیکھ لیں، یورپین یونین کی بات کریں، کینیڈا کی بات کریں، ایوری بڈی ہیز گون سائڈ۔ انہوں نے یہ اسپیشلی کہا کہ آپ نے لڑائی سے پہلے ہمارے سے مشورہ نہیں کیا، ہمیں انوالو نہیں کیا، اینڈ ناؤ دے نو کہ یہ ایک بہت ہی اس پہ نقصان ہوگا۔ وہ انہوں نے کلیئر کہا ہے کہ جی اگر امریکہ کے 3 بحری بیڑے آ کے بھی اسٹریٹ آف ہرمز کو نہیں کھول سکتے تو واٹ وی ول ڈو، وی ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈو۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ ہم اس پہ سائڈ پر رہیں، اور ہمیں پہلے اگر ہم انوالو کرتے تو وی کوڈ ہیو ڈن اٹ۔ دس ویکس کہ امریکہ از ڈیفینیٹلی انڈر لاٹ آف پریشر پوری دنیا کا پریشر ہے، اس لیے کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو بند ہوا اس سے اس وقت دنیا میں اکنامک کرائسس، انرجی کرائسس، فیول کی آپ پتہ نہیں کیا کنڈیشن ہے، اور ہر ایک رشیا، چائنا، یورپین یونین، مڈل ایسٹ، ہر ایک کا پریشر امریکہ کے اوپر گیا۔ یو ہیو گون وداؤٹ اپنی مس کیلکولیشن کر کے، اور آپ نے ایران کو بڑا ہلکا لیا اور میں جا کے اٹیک کر دیا۔ ناؤ یو اس طریقے سے ڈیلے کرتے جا رہے، اور ابھی امریکن پریزیڈنٹ کہتے ہیں میں نے ان کی نیوی بھی ختم کر دی، ایئر فورس ختم کر دی، میں نے فوج کمزور کر دیا، میں نے میزائل ٹیکنالوجی ختم کر دی ہے، میں نے میزائل ان کے بالکل بہت زیادہ 80-90% کا نقصان پہنچا دیے۔ تو دس از اے ٹائم دیٹ وی شوڈ ایگزٹ اسٹریٹجی تو بنائیں۔ ابھی آپ نے یہ دیکھا انڈیفینٹ پیریڈ لڑتے ہیں، دس بٹ آئی سے فار ایران آلسو کہ فرینڈلی کنٹریز ہیں، پاکستان ہے، ترکیہ ہے، سعودی عرب ہے، چائنا ہے، نو دیز آئی ایم شیور کہ یہ پہلے ہی بیک ورڈ ڈپلومیسی چل رہی ہوگی۔ دے ہیو ٹو سی کہ ایران سے بھی بات کریں اور امریکہ سے بات کریں۔ ایران کا نقطہ اپنا بالکل ٹھیک ہے جی کہ ان پہ وار امپوز ہوئی ہے، اینڈ ناؤ دے وانٹ کہ سرٹن کنڈیشنز کہ آئندہ کے لیے 2-3-4 ہمارے پوائنٹ ہیں، اگر وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں دین وی ول کنسیڈر اٹ۔ لائک امریکہ کو ایک سیف ایگزٹ چاہیے، انہوں نے ایگزٹ اسٹریٹجی بنائی نہیں۔ جب آپ لڑائی کرتے ہیں، پلان کرتے ہیں، آپریشن اسٹریٹجی بناتے ہیں، تو آپ وار ٹرمینیشن اسٹریٹجی بھی بناتے ہیں کہ آپ نے اینڈ کس اسٹیج پہ کرنی ہے، اور پھر آپ نے ایگزٹ کیسے کرنا ہے، اور نیگوشیشن کیسے کرنے ہیں۔ آپ نے وہ امریکہ نے پلان نہیں کیا، اینڈ ناؤ دے آر فکس، اسی وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے۔ سو اس کو لیکن بریگیڈ صاحب، لیکن وار میں بھی کچھ رولز ریگولیشنز، کوئی ایک سسٹم ہوتا ہے نا، آپ کسی سسٹم کے تحت پولیٹیکل لیڈرشپ کو ہٹ یا ٹارگٹ کرتے ہیں، جس طریقے سے اس میں کیا ہوا ہے یہ تو کسی بھی انٹرنیشنل رولز اور کی وائلیشن ہے، یا کہیں پر بھی ہم نے دیکھا کہ کوئی نارمز، رولز یہ فالو کیے گئے یا لاس فالو کیے گئے ہوں۔ اس پہ تو دیکھیں، یہ تو میں 200% کہتا ہوں، دس از نیور ہیپنڈ ان دا ہسٹری آف وارفیئر۔ نہ امریکہ نے اور نہ اسرائیل جس طریقے سے یہ پرسنالٹی کو کرنا چاہیے، یو نیور گو آن ہٹ سویلین لیڈرشپ، بیسیکلی یو گو فار ملٹری ٹارگیٹ اینڈ ملٹری کمانڈرز، تاکہ لڑائی کے بعد ہی جب آپ نے بیٹھنا اور سیز فائر کرنی ہو تو کس سے نیگوشیٹ کریں گے؟ آپ سول لیڈرشپ سے کریں گے۔ اگر سول لیڈرشپ کو آپ ایلیمنیٹ کرتے جا رہے ہیں تو واٹ ول ہیپن؟ دیر از نو اینڈ ٹو اٹ۔
اینڈ یو کانٹ گو فار انڈیفینٹ لیری کے لیے جس سے آپ کو نقصان دنیا میں کر رہے ہیں. ناٹ ریئلائزنگ کہ آپ نے اکنامک لاس دنیا میں کر کے رکھ دیے, انرجی کرائسس کر دیے, فیکٹری بند, قطر نے اپنی جو ایل جی نکالنی بند کر دی, فیکٹری وہ بند کر دیے گیس نکالنا. تو اس لیے اس اسٹیج کے اوپر ایران کو بھی یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے ابھی سوچ رہے ہیں کہ ہم کس ڈو دے وانٹ کہ نمبر 1 کبھی بھی ایران پہ ٹیکس ہوا, بالکل اس طرح کی بات ہے. رائٹ, پلس آپ سینکشن والے یہ بھی امپورٹنٹ ہے جو آپ پہ لگی اس عرصے سے. اس طرح کی چیزیں سوچیں پھر کہیں نہ کہیں اس کو آپ کو چیز جانا چاہیے. پوائنٹ ٹیکن سر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.